मोज़ेल, सआदत हसन मंटो। त्रिलोचन ने पहली मर्तबा 4 बरसों में पहली मर्तबा रात को आसमान देखा था, और वो भी इसलिए कि उसकी तबीयत सख्त घबराई हुई थी और वो महज खुली हवा में कुछ देर सोचने के लिए एडवानी चैम्बर्स के टेरेस पर चला आया था। आसमान बिल्कुल साफ था, बादलों से बेनियाज, बहुत बड़े खाकिस्तरी तंबू की तरह सारी बंबई पर तना हुआ था। हद्दे नजर तक जगह जगह बत्तियां रोशन थी। त्रिलोचन ने ऐसा महसूस किया था कि आसमान से बहुत सारे सितारे झड़कर बिल्डिंगों से, जो रात के अंधेरे में बड़े बड़े दरख्त मालूम होती थीं, अटक गए हैं और जुगनुओं की तरह टिमटिमा रहे हैं। त्रिलोचन के लिए यह बिल्कुल एक नया तजुर्बा, एक नई कैफियत थी। रात को खुले आसमान के नीचे होना। उसने महसूस किया कि वो 4 बरस तक अपने फ्लैट में कैद रहा और कुदरत की एक बहुत बड़ी नेमत से महरूम। करीब करीब 3 बजे थे। हवा बेहद हल्की फुल्की थी। त्रिलोचन पंखे की मैकानिकी हवा का आदी था, जो उसके सारे वजूद को बोझल कर देती थी। सुबह उठकर वो हमेशा यूं महसूस करता था, रात भर उसको मारा पीटा गया है, पर अब सुबह की कुदरती हवा में उसके जिस्म का रुआं रुआं तरोताजगी चूस कर खुश हो रहा था। जब वो ऊपर आया था तो उसका दिलो दिमाग सख्त मुस्तरिब और हैजान ज़दा था, लेकिन आधे घंटे ही में वो इज़्तिराब और हैजान जो उसको बहुत तंग कर रहा था, किसी हद तक ठंडा हो गया था। वो अब साफ तौर पर सोच सकता था। कृपाल कौर और उसका सारा खानदान मोहल्ले में था, जो कट्टर मुसलमानों का मरकज था। यहाँ कई मकानों को आग लग चुकी थी, कई जानें तलफ हो चुकी थी। त्रिलोचन उन सबको ले आया होता, मगर मुसीबत यह थी कि कर्फ्यू नाफिज हो गया था, और वो भी न जाने कितने घंटों का, गालिबन 48 घंटों का। और त्रिलोचन लाजिमन मगलूब था। आसपास सब मुसलमान थे, बड़े खौफनाक किस्म के मुसलमान, और पंजाब से धड़ाधड़ खबरें आ रही थीं कि वहां सिख मुसलमानों पर बहुत जुल्म ढा रहे हैं। कोई भी हाथ, मुसलमान हाथ, बड़ी आसानी से नरमो नाजुक कृपाल कौर की कलाई पकड़कर मौत के कुएं की तरफ ले जा सकता था। कृपाल की मां अंधी थी, बाप मफलूज, भाई था वो कुछ अरसे से देवलाली में था कि उसे वहां अपने ताजा ताजा लिए हुए ठेके की देखभाल करना थी। त्रिलोचन को कृपाल के भाई निरंजन पर बहुत गुस्सा आता था। उसने, जो कि हर रोज अखबार पढ़ता था, फसादात की तेजी और तुंदी के मुतालिक हफ्ता भर पहले आगाह कर दिया था और साफ लफ्जों में कह दिया था, निरंजन, ये ठेके वेके अभी रहने दो। हम एक बहुत ही नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। तुम्हारा अगरचे रहना बहुत जरूरी है। अव्वल तो यहां से उठ जाओ और मेरे यहां चले आओ। इसमें कोई शक नहीं कि जगह कम है, लेकिन मुसीबत के दिनों में आदमी किसी न किसी तरह गुजारा कर लिया करता है। मगर वो न माना। उसका इतना बड़ा लेक्चर सुनकर सिर्फ अपनी घनी मूछों में मुस्कुरा दिया। तुम खामखा फिक्र करते हो। मैंने यहाँ ऐसे कई फसाद देखे हैं। यह अमृतसर या लाहौर नहीं, बंबई है, बंबई। तुम्हें यहाँ आए सिर्फ 4 बरस हुए हैं, और मैं 12 बरस से यहाँ रह रहा हूँ, 12 बरस से। जाने निरंजन बंबई को क्या समझता था। उसका ख्याल था कि यह ऐसा शहर है, अगर फसाद बरपा भी हो तो उनका असर खुद जायल हो जाता है, जैसे इसके पास छू मंतर है। वो कहानियों का कोई ऐसा किला है जिस पर कोई आफत नहीं आ सकती। मगर त्रिलोचन सुबह की ठंडी हवा में साफ देख रहा था कि मोहल्ला बिल्कुल महफूज नहीं। वो तो सुबह के अखबारों में यह भी पढ़ने के लिए तैयार था कि किरपाल कौर और उसके माँ बाप कत्ल हो चुके हैं। उसको किरपाल कौर के मफलूज बाप और उसकी अंधी माँ की कोई परवाह नहीं थी। वो मर जाते और किरपाल कौर बच जाती तो त्रिलोचन के लिए अच्छा था। वहां देवलाली में उसका बाप निरंजन भी मारा जाता तो वो भी अच्छा था कि त्रिलोचन के लिए मैदान साफ हो जाता। खास तौर पर निरंजन उसके रास्ते में एक रोड़ा ही नहीं, बहुत बड़ा खंगर था। चुनांचे जब कभी किरपाल कौर से उसकी बात होती तो वो उसे निरंजन सिंह के बजाय खंगर सिंह कहता। सुबह की हवा धीरे धीरे बह रही थी। त्रिलोचन का केसों से बेनियाज सर बड़ी खुशगवार ठंडक महसूस कर रहा था, मगर उसके अंदर बेशुमार अंदेशे एक दूसरे के साथ टकरा रहे थे। कृपाल कौर नई नई उसकी जिंदगी में दाखिल हुई थी। वो यूं तो हट्टे कट्टे खंगर सिंह की बहन थी, मगर बहुत ही नर्मो नाजुक लचकीली थी। उसने देहात में परवरिश पाई थी, वहां की कई गर्मियां सर्दियां देखी थी, मगर उसमें वो सख्ती, वो गठाव, वो मर्दानापन नहीं था जो देहात की आम सिख लड़कियों में होता है, जिन्हें कड़ी से कड़ी मशक्कत करनी पड़ती है। उसके नक्श पतले पतले थे, जैसे अभी नामुकम्मल हैं। छोटी छोटी छातियां थीं जिन पर बालाइयों की चंद और तहें चढ़ने की जरूरत थी। आम सिख देहाती लड़कियों के मुकाबले में उसका रंग गोरा था, मगर कोरे लट्ठे की तरह, और बदन चिकना था जिस तरह मर्सिराइज्ड कपड़े की सतह होती है।
बेहद शर्मीली थी। त्रिलोचन उसी के गांव का था, मगर ज्यादा देर वहां रहा नहीं था। प्राइमरी से निकलकर जब वो शहर के हाई स्कूल में गया तो बस फिर वहीं का होके रह गया। स्कूल से फारिग हुआ तो कॉलेज की तालीम शुरू हो गई। इस दौरान में वो कई मर्तबा, लातादाद मर्तबा अपने गांव गया, मगर उसने कृपाल कौर के नाम की किसी लड़की का नाम तक न सुना। शायद इसलिए कि वो हर बार इस अफरा तफरी में रहता था कि जल्द अज जल्द वापस शहर पहुंचे। कॉलेज का जमाना बहुत पीछे रह गया था। एडवानी चैम्बर्स के टेरेस और कॉलेज की इमारत में गालिबन 10 बरस का फासला था, और यह फासला त्रिलोचन की जिंदगी के अजीब व गरीब वाकयात से पुर था। बर्मा, सिंगापुर, हांगकांग, फिर बंबई, जहां वो 4 बरस से मुकीम था। इन 4 बरसों में उसने पहली मर्तबा रात को आसमान की शक्ल देखी थी, जो बुरी नहीं थी। खाकिस्तरी रंग के तंबू की छत में हजार हाथ दिए रोशन थे, और हवा ठंडी और हल्की फुल्की थी। कृपाल कौर का सोचते सोचते वो मोजेल के मुतालिक सोचने लगा, उस यहूदी लड़की के बारे में जो एडवानी चैम्बर्स में रहती थी। उससे त्रिलोचन को गोडे गोडे इश्क हो गया था। ऐसा इश्क जो उसने अपनी 35 बरस की जिंदगी में कभी नहीं किया था। जिस दिन उसने एडवानी चैम्बर्स में अपने एक ईसाई दोस्त की मारिफत दूसरे माले पर फ्लैट लिया, उसी दिन उसकी मुठभेड़ मोजेल से हुई, जो पहली नजर देखने पर उसे खौफनाक तौर पर दीवानी मालूम हुई थी। कटे हुए भूरे बाल उसके सर पर परेशान थे, बेहद परेशान। होठों पर लिपस्टिक यूं जमी थी जैसे गाढ़ा खून, और वो भी जगह जगह से चटकी हुई थी। ढीला ढाला लंबा सफेद चुगा पहने थी, जिसके खुले गरेबान से उसकी नील पड़ी बड़ी बड़ी छातियां 3/4 के करीब नजर आ रही थीं। बाहें जो कि नंगी थीं, महीन महीन बालों से अटी हुई थीं, जैसे वो अभी अभी किसी सैलून से बाल कटवा के आई है और उनकी नन्ही नन्ही हवाइयां उन पर जम गई हैं। होंठ इतने मोटे नहीं थे, मगर गहरे उन्नाबी रंग की लिपस्टिक कुछ इस अंदाज से लगाई थी कि वो मोटे और भैंसे के गोश्त के टुकड़े मालूम होते थे। त्रिलोचन का फ्लैट उसके फ्लैट के बिल्कुल सामने था। बीच में एक तंग गली थी, बहुत ही तंग। जब त्रिलोचन अपने फ्लैट में दाखिल होने के लिए आगे बढ़ा तो मोजेल बाहर निकली। खड़ाऊं पहने थी। त्रिलोचन उनकी आवाज सुनकर रुक गया। मोजेल ने अपने परेशान बालों की चिकों में से बड़ी बड़ी आंखों से त्रिलोचन की तरफ देखा और हंसी। त्रिलोचन बौखला गया। जेब से चाबी निकालकर वो जल्दी से दरवाजे की जानिब बढ़ा। मोजेल की एक खड़ाऊं सीमेंट के चिकने फर्श पर फिसली और उसके ऊपर आ रही। जब त्रिलोचन संभला तो मोजेल उसके ऊपर थी। कुछ इस तरह कि उसका लंबा चुगा ऊपर चढ़ गया था और उसकी दो नंगी बड़ी तगड़ी टांगें उसके इधर उधर थीं। और जब त्रिलोचन ने उठने की कोशिश की तो वो बौखलाहट में कुछ इस तरह सारी मोजेल से उलझा, जैसे वो साबुन की तरह उसके सारे बदन पर फिर गया है। त्रिलोचन ने हाँफते हुए मुनासिब व मौजू अल्फाज में उससे माफी मांगी। मोजेल ने अपना लिबादा ठीक किया और मुस्कुरा दी। ये खड़ाऊं एकदम कंडम चीज है। और वो उतरी हुई खड़ाऊं में अपना अंगूठा और उसकी साथ वाली उंगली फंसाती कॉरिडोर से बाहर चली गई। त्रिलोचन का ख्याल था कि मोजेल से दोस्ती पैदा करना शायद मुश्किल हो, लेकिन वो बहुत ही थोड़े अरसे में उससे घुल मिल गई। लेकिन एक बात थी कि वो बहुत खुदसर थी। वो त्रिलोचन को कभी खातिर में नहीं लाती थी। उससे खाती थी, उससे पीती थी, उसके साथ सिनेमा जाती थी, सारा सारा दिन उसके साथ जूहू पर नहाती थी। लेकिन जब वो बाहों और होठों से कुछ और आगे बढ़ना चाहता तो वो उसे डांट देती। कुछ इस तौर पर उसे घुड़कती कि उसके सारे वलवले उसकी दाढ़ी और मूछों में चक्कर काटते रह जाते। त्रिलोचन को पहले किसी के साथ मोहब्बत नहीं हुई थी। लाहौर में, बर्मा में, सिंगापुर में वो लड़कियां कुछ अरसे के लिए खरीद लिया करता था। उसके वहमो गुमान में भी यह बात नहीं थी कि बंबई पहुंचते ही वो एक निहायत अल्हड़ किस्म की यहूदी लड़की के इश्क में गोडे गोडे धंस जाएगा। वो उससे कुछ अजीब किस्म की बेअतनाई और बेइल्तिफाती बरतती थी। उसके कहने पर फौरन सज बनकर सिनेमा जाने पर तैयार हो जाती थी, मगर जब वो अपनी सीट पर बैठते तो इधर उधर निगाहें दौड़ाना शुरू कर देती। कोई उसका शनासा निकल आता तो जोर से हाथ हिलाती और त्रिलोचन से इजाजत लिए बगैर उसके पहलू में जा बैठती। होटल में बैठे हैं, त्रिलोचन ने खास तौर पर मोजेल के लिए पुरतकल्लुफ खाने मंगवाए हैं, मगर उसको कोई अपना पुराना दोस्त नजर आ गया है और वो निवाला छोड़कर उसके पास जा बैठी है और त्रिलोचन के सीने पर मूंग डल रही है। त्रिलोचन बाज औकात भिन्ना जाता था, क्योंकि वो उसे कतई तौर पर छोड़कर अपने उन पुराने दोस्तों और शनासाओं के साथ चली जाती थी और कई कई दिन उससे मुलाकात न करती थी। कभी सरदर्द का बहाना, कभी पेट की खराबी का, जिसके मुतालिक त्रिलोचन को अच्छी तरह मालूम था कि फौलाद की तरह सख्त है और कभी खराब नहीं हो सकता। जब उससे मुलाकात होती तो वो उससे कहती, तुम सिख हो, ये नाजुक बातें तुम्हारी समझ में नहीं आ सकती।
त्रिलोचन जल भुन जाता और पूछता, कौन सी नाजुक बातें? तुम्हारे पुराने यारों की? मोजेल दोनों हाथ अपने चौड़े चकले कूल्हों पर लटकाकर अपनी तगड़ी टांगें चौड़ी कर देती और कहती, ये तुम मुझे उनके ताने क्या देते हो? हाँ, वो मेरे यार हैं और मुझे अच्छे लगते हैं। तुम जलते हो तो जलते रहो। त्रिलोचन बड़े वकीलाना अंदाज में पूछता, इस तरह तुम्हारी मेरी किस तरह निभेगी? मोजेल जोर का कहकहा लगाती, तुम सचमुच सीखो, इडियट। तुमसे किसने कहा है कि मेरे साथ निभाओ? अगर निभाने की बात है तो जाओ अपने वतन में किसी सिखनी से शादी कर लो। मेरे साथ तो इसी तरह चलेगा। त्रिलोचन नर्म हो जाता। दरअसल मोजेल उसकी जबरदस्त कमजोरी बन गई थी। वो हर हालत में उसकी कुर्बत का ख्वाहिशमंद था। इसमें कोई शक नहीं कि मोजेल की वजह से उसकी अक्सर तौहीन होती थी। मामूली मामूली क्रिश्चियन लौंडों के सामने, जिनकी कोई हकीकत ही नहीं थी, उसे खफीफ होना पड़ता था। मगर दिल से मजबूर होकर उसने ये सब कुछ बर्दाश्त करने का तहैया कर लिया था। आमतौर पर तौहीन और हतक का रद्द अमल इंतकाम होता है, मगर त्रिलोचन के मामले में ऐसा नहीं था। उसने अपने दिलो दिमाग की बहुत सी आंखें मींच ली थी और कानों में रुई ठूंस ली थी। उसको मोजेल पसंद थी। पसंद ही नहीं, जैसा कि वो अक्सर अपने दोस्तों से कहा करता था, गोडे गोडे उसके इश्क में धंस गया था। अब इसके सिवा और कोई चारा नहीं था। उसके जिस्म का जितना हिस्सा बाकी रह गया है, वो भी उस इश्क की दलदल में चला जाए और किस्सा खत्म हो। 2 बरस तक वो इसी तरह ख्वार होता रहा, लेकिन साबित कदम रहा। आखिर एक रोज जबकि मोजेल मौज में थी, अपने बाजुओं में समेट कर पूछा, मोजेल, क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती हो? मोजेल उसके बाजुओं से जुदा हो गई और कुर्सी पर बैठकर अपने फ्रॉक का घेरा देखने लगी। फिर उसने अपनी मोटी मोटी यहूदी आंखें उठाईं और घनी पलकें झपकाकर कहा, मैं सिख से मोहब्बत नहीं कर सकती। त्रिलोचन ने ऐसा महसूस किया कि पगड़ी के नीचे उसके केसों में किसी ने दहकती हुई चिंगारियां रख दी हैं। उसके तन बदन में आग लग गई। मोजेल, तुम हमेशा मेरा मजाक उड़ाती हो। ये मेरा मजाक नहीं, मेरी मोहब्बत का मजाक है। मोजेल उठी और उसने अपने भूरे तरसे हुए बालों को एक दिलफरेब झटका दिया। तुम शेव करा लो और अपने सर के बाल खुले छोड़ दो, तो मैं शर्त लगाती हूँ कई लौंडे तुम्हें आंख मारेंगे। तुम खूबसूरत हो। त्रिलोचन के केसों में मजीद चिंगारियां पड़ गईं। उसने आगे बढ़कर जोर से मोजेल को अपनी तरफ घसीटा और उसके उन्नाबी होठों में अपने मूंछों भरे होठ पेवस्त कर दिए। मोजेल ने एकदम फूं फूं की और उसकी गिरफ्त से अलहदा हो गई। मैं सुबह अपने दांतों पर ब्रश कर चुकी हूँ, तुम तकलीफ ना करो। त्रिलोचन चिल्लाया, मुजेल। मुजेल वेंटी बैग से नन्हा सा आईना निकाल कर अपने होंठ देखने लगी, जिस पर लगी हुई गाढ़ी लिपस्टिक पर खराशें आ गई थी। खुदा की कसम, तुम अपनी दाढ़ी और मूछों का सही इस्तेमाल नहीं करते। इनके बाल ऐसे अच्छे हैं कि मेरा नेवी ब्लू स्कर्ट बहुत अच्छी तरह साफ कर सकते हैं। बस थोड़ा सा पेट्रोल लगाने की जरूरत होगी। त्रिलोचन गुस्से की उस इंतहा तक पहुंच चुका था जहां वो बिल्कुल ठंडा हो गया था। आराम से सोफे पर बैठ गया। मोजेल भी आ गई और उसने त्रिलोचन की दाढ़ी खोलनी शुरू कर दी। उसमें जो पिनें लगी थी, वो उसने एक एक करके अपने दांतों तले दबा ली। त्रिलोचन खूबसूरत था। जब उसके दाढ़ी मूछ नहीं उगी थी, तो वाकई लोग उसको खुले केसों के साथ देखकर धोखा खा जाते थे कि वो कोई कम उम्र खूबसूरत लड़की है। मगर बालों के इस अंबार ने अब उसके तमाम खदोखाल झाड़ियों के मानिंद अंदर छुपा लिए थे। उसको इसका एहसास था, मगर वो एक इताअत शुआर और फर्मा बरदार लड़का था। उसके दिल में मजहब का एहतराम था। वो नहीं चाहता था कि इन चीजों को अपने वजूद से अलग कर दे, जिनसे उसके मजहब की जाहिरी तकमील होती थी। जब दाढ़ी पूरी खुल गई और उसके सीने पर लटकने लगी, तो उसने मोजेल से पूछा, ये तुम क्या कर रही हो? दांतों में पिने दबाए वो मुस्कुराई, तुम्हारे बाल बहुत मुलायम हैं। मेरा अंदाजा गलत था कि इनसे मेरा नेवी ब्लू स्कर्ट साफ हो सकेगा। त्रिलोचन, तुम ये मुझे दे दो। मैं इन्हें गूंद कर अपने लिए एक फर्स्ट क्लास बटुआ बनाऊंगी। अब त्रिलोचन की दाढ़ी में चिंगारियां भड़कने लगी। वो बड़ी संजीदगी से मोजेल से मुखातिब हुआ, मैंने आज तक तुम्हारे मजहब का मजाक नहीं उड़ाया। तुम क्यों उड़ाती हो? देखो, किसी के मजहबी जज्बात से खेलना अच्छा नहीं होता। मैं ये कभी बर्दाश्त न करता, मगर सिर्फ इसलिए करता रहा हूं कि मुझे तुमसे बेपनाह मोहब्बत है। क्या तुम्हें इसका पता नहीं? मोजेल ने त्रिलोचन की दाढ़ी से खेलना बंद कर दिया। मुझे मालूम है। फिर त्रिलोचन ने अपनी दाढ़ी के बाल बड़ी सफाई से तह किए और मोजेल के दांतों से पिनें निकाल ली। तुम अच्छी तरह जानती हो कि मेरी मोहब्बत बकवास नहीं। मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मुझे मालूम है। बालों को एक खफीफ सा झटका देकर वो उठी और दीवार से लटकी हुई तस्वीर की तरफ देखने लगी। मैं भी करीब करीब यही फैसला कर चुकी हूँ कि तुमसे शादी करूंगी। त्रिलोचन उछल पड़ा, सच? मोजेल के उन्नाबी होंठ बड़ी मोटी मुस्कुराहट के साथ खुले और उसके सफेद मजबूत दांत एक लहजे के लिए चमके। हाँ। त्रिलोचन ने
اپنی نصف لپٹی ہوئی داڑھی ہی سے اس کو اپنے سینے کے ساتھ بھینچ لیا۔ تو کب؟ موزیل الگ ہٹ گئی۔ جب تم اپنے یہ بال کٹوا دو گے۔ ترلوچن اس وقت جو ہو سو ہو بنا تھا، اس نے کچھ نہ سوچا اور کہہ دیا، میں کل ہی کٹوا دوں گا۔ موزیل فرش پر ٹیپ ڈانس کرنے لگی۔ تم بکواس کرتے ہو ترلوچن، تم میں اتنی ہمت نہیں ہے۔ اس نے ترلوچن کے دل و دماغ سے مذہب کے رہے سہے خیال کو نکال باہر پھینکا۔ تم دیکھ لو گی۔ دیکھ لوں گی۔ اور وہ تیزی سے آگے بڑھی، ترلوچن کی مونچھوں کو چوما اور پھوں پھوں کرتی باہر نکل گئی۔ ترلوچن نے رات بھر کیا سوچا، وہ کن کن اذیتوں سے گزرا، اس کا تذکرہ فضول ہے، اس لیے کہ دوسرے روز اس نے فورٹ میں اپنے کیس کٹوا دیے اور داڑھی بھی منڈوا دی۔ یہ سب کچھ ہوتا رہا اور وہ آنکھیں میچے رہا۔ جب سارا معاملہ صاف ہو گیا تو اس نے آنکھیں کھولی اور دیر تک اپنی شکل آئینے میں دیکھتا رہا، جس پر بمبئی کی حسین سے حسین لڑکی بھی کچھ دیر کے لیے غور کرنے پر مجبور ہو جاتی۔ ترلوچن وہی عجیب و غریب ٹھنڈک محسوس کرنے لگا تھا جو سیلون سے باہر نکل کر اس کو لگی تھی۔ اس نے ٹیرس پر تیز تیز چلنا شروع کر دیا، جہاں ٹینکوں اور نلوں کا ایک ہجوم تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس داستان کا بقایا حصہ اس کے دماغ میں نہ آئے، مگر وہ آئے بن نہ رہا۔ بال کٹوا کر وہ پہلے دن گھر سے باہر نہیں نکلا تھا۔ اس نے اپنے نوکر کے ہاتھ دوسرے روز چٹ موزیل کو بھیجی کہ اس کی طبیعت ناساز ہے، تھوڑی دیر کے لیے آ جائے۔ موزیل آئی۔ ترلوچن کو بالوں کے بغیر دیکھ کر پہلے وہ ایک لہجے کے لیے ٹھٹکی، پھر مائی ڈارلنگ ترلوچن کہہ کر اس کے ساتھ لپٹ گئی اور اس کا سارا چہرہ عنابی کر دیا۔ اس نے ترلوچن کے صاف اور ملائم گالوں پر ہاتھ پھیرا، اس کے چھوٹے انگریزی وضع کے کٹے ہوئے بالوں میں اپنی کنگھی کی اور عربی زبان میں نعرے مارتی رہی۔ اس نے اس قدر شور مچایا کہ اس کی ناک سے پانی بہنے لگا۔ موزیل نے جب اسے محسوس کیا تو اپنی اسکرٹ کا گھیرا اٹھایا اور اسے پوچھنا شروع کر دیا۔ ترلوچن شرما گیا۔ اس نے اسکرٹ نیچی کی اور سرزنش کے طور پر کہا، نیچے کچھ پہن تو لیا کرو۔ موزیل پر اس کا کچھ اثر نہ ہوا۔ باسی اور جگہ جگہ سے اکھڑی ہوئی لپسٹک لگے ہونٹوں سے مسکرا کر اس نے صرف اتنا ہی کہا، مجھے بڑی گھبراہٹ ہوتی ہے، ایسے ہی چلتا ہے۔ ترلوچن کو وہ پہلا دن یاد آ گیا جب وہ اور موزیل دونوں ٹکرا گئے تھے اور آپس میں کچھ عجیب طرح گڈمڈ ہو گئے تھے۔ مسکرا کر اس نے موزیل کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا۔ شادی کل ہوگی، ضرور۔ موزیل نے ترلوچن کی ملائم ٹھوڑی پر اپنے ہاتھ کی پشت پھیری۔ طے یہ ہوا کہ شادی پونے میں ہو۔ چونکہ سول میرج تھی اس لیے ان کو 10-15 دن کا نوٹس دینا تھا۔ عدالتی کارروائی تھی، اس لیے مناسب یہی خیال کیا گیا کہ پونا بہتر ہے، پاس ہے اور ترلوچن کے وہاں کئی دوست بھی ہیں۔ دوسرے روز انہیں پروگرام کے مطابق پونا روانہ ہو جانا تھا۔ موزیل فورٹ کے ایک اسٹور میں سیلز گرل تھی۔ اس سے کچھ فاصلے پر ٹیکسی اسٹینڈ تھا، بس یہیں موزیل نے اس کو انتظار کرنے کے لیے کہا تھا۔ ترلوچن وقت مقررہ پر وہاں پہنچا، 1.5 گھنٹہ انتظار کرتا رہا مگر وہ نہ آئی۔ دوسرے روز اسے معلوم ہوا کہ وہ اپنے پرانے دوست کے ساتھ، جس نے تازہ تازہ موٹر خریدی ہے، دیولالی چلی گئی ہے اور ایک غیر معین عرصے کے لیے وہیں رہے گی۔ ترلوچن پر کیا گزری، یہ ایک بڑی لمبی کہانی ہے۔ قصہ مختصر یہ کہ اس نے جی کڑا کیا اور اس کو بھول گیا۔ اتنے میں اس کی ملاقات کرپال کور سے ہو گئی اور وہ اس سے محبت کرنے لگا، اور تھوڑے ہی عرصے میں اس نے محسوس کیا کہ موزیل بہت واہیات لڑکی تھی، جس کے دل کے ساتھ پتھر لگے ہوئے تھے اور جو چڑوں کے مانند ایک جگہ سے دوسری جگہ پھدکتا رہتا تھا۔ اس احساس سے اس کو ایک گنا تسکین ہوئی تھی کہ وہ موزیل سے شادی کرنے کی غلطی نہ کر بیٹھا تھا، لیکن اس کے باوجود کبھی کبھی موزیل کی یاد ایک چٹکی کے مانند اس کے دل کو پکڑ لیتی تھی اور پھر چھوڑ کر کدکڑے لگاتی غائب ہو جاتی تھی۔ وہ بے حیا تھی، بے مربت تھی، اس کو کسی کے جذبات کا پاس نہیں تھا، پھر بھی وہ ترلوچن کو پسند تھی۔ اس لیے کبھی کبھی وہ اس کے متعلق سوچنے پر مجبور ہو جاتا تھا کہ وہ دیولالی میں اتنے عرصے سے کیا کر رہی ہے، اسی آدمی کے ساتھ ہے جس نے نئی نئی کار خریدی تھی، یا اسے چھوڑ کر کسی اور کے پاس چلی گئی ہے۔ اس کو اس خیال سے سخت کوفت ہوتی تھی کہ وہ اس کے سوا کسی اور کے پاس ہوگی، حالانکہ اس کو موزیل کے کردار کا بخوبی علم تھا۔ وہ اس پر سینکڑوں نہیں ہزاروں روپے خرچ کر چکا تھا، لیکن اپنی مرضی سے، ورنہ موزیل مہنگی نہیں تھی، اس کو بہت سستی قسم کی چیزیں پسند آتی تھیں۔ ایک مرتبہ ترلوچن نے اسے سونے کے ٹاپس دینے کا ارادہ کیا جو اسے بہت پسند تھے، مگر اسی دکان میں موزیل جھوٹے اور بھڑکیلے اور بہت سستے آویزوں پر مرمٹی اور سونے کے ٹاپس چھوڑ کر ترلوچن سے منتیں کرنے لگی کہ وہ انہیں خرید دے۔ ترلوچن اب تک نہ سمجھ سکا کہ موزیل کس قماش کی لڑکی ہے، کس آب و گل سے بنی ہے۔ وہ گھنٹوں اس کے ساتھ لیٹی رہتی تھی، اس کو چومنے کی اجازت دیتی تھی، وہ سارا کا سارا صابن کی مانند اس کے جسم پر پھیل جاتا تھا،
مگر وہ اس کو اس سے آگے 1 انچ بڑھنے نہیں دیتی تھی۔ اس کو چڑھانے کی خاطر اتنا کہہ دیتی تھی، تم سکھو، مجھے تم سے نفرت ہے۔ ترلوچن اچھی طرح محسوس کرتا تھا کہ موزیل کو اس سے نفرت نہیں، اگر ایسا ہوتا تو وہ اس سے کبھی نہ ملتی۔ برداشت کا مادہ اس میں رتی بھر بھی نہیں تھا، وہ کبھی 2 برس تک اس کی صحبت میں نہ گزارتی، 2 ٹک فیصلہ کر دیتی۔ انڈر ویئر اس کو ناپسند تھے، اس لیے کہ ان سے اس کو الجھن ہوتی تھی۔ ترلوچن نے کئی بار اس کو ان کی اشد ضرورت سے آگاہ کیا، اس کو شرم و حیا کا واسطہ دیا، مگر اس نے یہ چیز کبھی نہ پہنی۔ ترلوچن جب اس سے حیا کی بات کرتا تھا تو وہ چڑ جاتی تھی۔ یہ حیا ویا کیا بکواس ہے، اگر تمہیں اس کا کچھ خیال ہے تو آنکھیں بند کر لیا کرو۔ تم مجھے یہ بتاؤ کون سا لباس ہے جس میں آدمی ننگا نہیں ہو سکتا، یا جس میں سے تمہاری نگاہیں پار نہیں ہو سکتی؟ مجھ سے ایسی بکواس نہ کیا کرو۔ تم سکھ ہو، مجھے معلوم ہے کہ تم پتلون کے نیچے ایک سلکی سا انڈر ویئر پہنتے ہو جو نیکر سے ملتا جلتا ہے۔ یہ بھی تمہاری داڑھی اور سر کے بالوں کی طرح مذہب میں شامل ہے۔ شرم آنی چاہیے تمہیں، اتنے بڑے ہو گئے ہو اور ابھی تک یہی سمجھتے ہو کہ تمہارا مذہب انڈر ویئر میں چھپا بیٹھا ہے۔ ترلوچن کو شروع میں ایسی باتیں سن کر غصہ آیا تھا، مگر بعد میں غور و فکر کرنے پر وہ کبھی کبھی لڑک جاتا تھا اور سوچتا تھا کہ موزیل کی باتیں شاید نادرست نہیں، اور جب اس نے اپنے کیسوں اور داڑھی کا صفایا کرا دیا تو اسے قطعی طور پر ایسا محسوس ہوا کہ وہ بیکار اتنے دن بالوں کا اتنا بوجھ اٹھائے اٹھائے پھرا جس کا کچھ مطلب ہی نہیں تھا۔ پانی کی ٹنکی کے پاس پہنچ کر ترلوچن رک گیا۔ موزیل کو ایک بڑی موٹی گالی دے کر اس نے اس کے متعلق سوچنا بند کر دیا۔ کرپال کور ایک پاکیزہ لڑکی جس سے اس کو محبت ہوئی تھی، خطرے میں تھی۔ وہ ایسے محلے میں تھی جس میں کٹر قسم کے مسلمان رہتے تھے اور وہاں 2-3 وارداتیں بھی ہو چکی تھیں۔ لیکن مصیبت یہ تھی کہ اس محلے میں 48 گھنٹے کا کرفیو تھا، مگر کرفیو کی کون پرواہ کرتا ہے؟ اس چالی کے مسلمانی اگر چاہتے تو اندر ہی اندر کرپال کور، اس کی ماں اور اس کے باپ کا بڑی آسانی کے ساتھ صفایا کر سکتے تھے۔ ترلوچن سوچتا سوچتا پانی کے موٹے نل پر بیٹھ گیا۔ اس کے سر کے بال اب کافی لمبے ہو گئے تھے۔ اس کو یقین تھا کہ 1 برس کے اندر اندر یہ پورے کیسوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ اس کی داڑھی تیزی سے بڑھی تھی، مگر وہ اسے بڑھانا نہیں چاہتا تھا۔ فورٹ میں ایک باربر تھا، وہ اس صفائی سے اسے تراشتا تھا کہ ترشی ہوئی دکھائی نہیں دیتی تھی۔ اس نے اپنے لمبے اور ملائم بالوں میں انگلیاں پھیری اور ایک سرد آہ بھری۔ اٹھنے کا ارادہ ہی کر رہا تھا کہ اسے کھڑاؤں کی کرخت آواز سنائی دی۔ اس نے سوچا کون ہو سکتا ہے؟ بلڈنگ میں کئی یہودی عورتیں تھیں جو سب کی سب گھر میں کھڑاؤں پہنتی تھیں۔ آواز قریب آتی گئی۔ یکلخت اس نے دوسری ٹنکی کے پاس موزیل کو دیکھا، جو یہودیوں کی خاص قطع کا ڈھیلا ڈھالا لمبا کرتا پہنے بڑے زور کی انگڑائی لے رہی تھی۔ اس زور کی کہ ترلوچن کو محسوس ہوا اس کے آس پاس کی ہوا چٹک جائے گی۔ ترلوچن پانی کے نل پر سے اٹھا۔ اس نے سوچا یہ ایک ہی کہاں سے نمودار ہو گئی اور اس وقت ٹیرس پر کیا کرنے آئی ہے؟ موزیل نے ایک اور انگڑائی لی۔ اب ترلوچن کی ہڈیاں چٹکنے لگی۔ ڈھیلے ڈھالے کرتے میں اس کی مضبوط چھاتیاں دھڑکیں۔ ترلوچن کی آنکھوں کے سامنے کئی گول گول اور چپٹے چپٹے نیل ابھر آئے۔ وہ زور سے کھانسا۔ موزیل نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کا رد عمل بالکل خفیف تھا۔ کھڑاؤں گھسیٹتی وہ اس کے پاس آئی اور اس کی ننھی منی داڑھی دیکھنے لگی۔ تم پھر سکھ بن گئے ترلوچن؟ داڑھی کے بال ترلوچن کو چبھنے لگے۔ موزیل نے آگے بڑھ کر اس کی تھوڑی کے ساتھ اپنے ہاتھ کی پشت رگڑی اور مسکرا کر کہا، اب یہ برش اس قابل ہے کہ میری نیوی بلو اسکرٹ صاف کر سکے، مگر وہ تو وہیں دیولالی میں رہ گئی ہے۔ ترلوچن خاموش رہا۔ موزیل نے اس کے بازو کی چٹکی لی۔ بولتے کیوں نہیں سردار صاحب؟ ترلوچن اپنی پچھلی بے وقوفیوں کا اعادہ نہیں کرنا چاہتا تھا، تاہم اس نے صبح کے ملگجے اندھیرے میں موزیل کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ کوئی خاص تبدیلی واقع نہیں ہوئی تھی، ایک صرف وہ پہلے سے کچھ کمزور نظر آتی تھی۔ ترلوچن نے اس سے پوچھا، بیمار رہی ہو؟ نہیں۔ موزیل نے اپنے ترشے ہوئے بالوں کو ایک خفیف سا جھٹکا دیا۔ پہلے سے کمزور دکھائی دیتی ہو۔ میں ڈائٹنگ کر رہی ہوں۔ موزیل پانی کے موٹے نل پر بیٹھ گئی اور کھڑاؤں فرش کے ساتھ بجانے لگی۔ تم گویا کہ اب پھر نئے سرے سے سکھ بن رہے ہو، ترلوچن نے کسی قدر ڈھٹائی کے ساتھ کہا۔ ہاں۔ مبارک ہو۔ موزیل نے ایک کھڑاؤں پیر سے اتار لی اور پانی کے نل پر بجانے لگی۔ کسی اور لڑکی سے محبت کرنی شروع کی؟ ترلوچن نے آہستہ سے کہا۔ ہاں۔ مبارک ہو۔ اسی بلڈنگ کی ہے کوئی؟ نہیں۔ یہ بہت بری بات ہے۔ موزیل کھڑاؤں اپنی انگلیوں میں اڑس کر اٹھی۔ ہمیشہ آدمی کو اپنے ہمسایوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ترلوچن خاموش رہا۔ موزیل نے اٹھ کر اس کی داڑھی کو اپنی 5 انگلیوں سے چھیڑا۔ کیا اسی لڑکی نے تمہیں یہ بال بڑھانے کا مشورہ دیا ہے؟ نہیں۔ ترلوچن بڑی الجھن محسوس کر رہا تھا۔
जैसे कंघा करते करते उसकी दाढ़ी के बाल आपस में उलझ गए हैं। जब उसने नहीं कहा तो उसके लहजे में तीखापन था। मोजेल के होठों पर लिपस्टिक बासी गोश्त की तरह मालूम होती थी। वो मुस्कुराई तो त्रिलोचन ने ऐसा महसूस किया कि उसके गांव में झटके की दुकान पर कसाई ने छुरी से मोटी रख के गोश्त के 2 टुकड़े कर दिए हैं। मुस्कुराने के बाद वो हंसी। तुम अब ये दाढ़ी मुंडवा लो तो किसी की भी कसम ले लो, मैं तुमसे शादी कर लूंगी। त्रिलोचन के जी में आई कि उससे कहे कि वो एक बड़ी शरीफ, बाइस्मत और पाक तीनत कुंवारी लड़की से मोहब्बत कर रहा है और उसी से शादी करेगा। मोजेल उसके मुकाबले में फाहिशा है, बदसूरत है, बेवफा है, बेमुरव्वत है, मगर वो इस किस्म का घटिया आदमी नहीं था। उसने मोजेल से सिर्फ इतना कहा, मोजेल, मैं अपनी शादी का फैसला कर चुका हूं। मेरे गांव की एक सीधी सादी लड़की है जो मजहब की पाबंद है, उसी के लिए मैंने बाल बढ़ाने का फैसला कर लिया है। मोजेल सोच विचार की आदी नहीं थी, लेकिन उसने कुछ देर सोचा और खड़ाओं पर निस्फ दायरे में घूमकर त्रिलोचन से कहा, वो मजहब की पाबंद है तो तुम्हें कैसे कबूल करेगी? क्या उसे मालूम नहीं कि तुम एक दफा अपने बाल कटवा चुके हो? उसको अभी तक मालूम नहीं। दाढ़ी मैंने तुम्हारे देवलाली जाने के बाद ही बढ़ानी शुरू कर दी थी, महज इंतकामी तौर पर। उसके बाद मेरी किरपाल कौर से मुलाकात हुई, मगर मैं पगड़ी इस तरीके से बांधता हूं कि 100 में से एक ही आदमी मुश्किल से जान सकता है कि मेरे केस कटे हुए हैं, मगर अब ये बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। त्रिलोचन ने अपने लंबे मुलायम बालों में उंगलियों से कंघी करना शुरू की। मोजेल ने लंबा कुर्ता उठाकर अपनी गोरी दबीज रान खुजलानी शुरू की। यह बहुत अच्छा है, मगर यह कमबख्त मच्छर यहां भी मौजूद है। देखो किस जोर से काटा है। त्रिलोचन ने दूसरी तरफ देखना शुरू कर दिया। मोजेल ने उस जगह जहां मच्छर ने काटा था उंगली से लब लगाई और कुर्ता छोड़कर सीधी खड़ी हो गई। कब हो रही है तुम्हारी शादी? अभी कुछ पता नहीं, यह कहकर त्रिलोचन सख्त मुतफक्किर हो गया। चंद लम्हात तक खामोशी रही। उसके बाद मोजेल ने उसके तफक्कुर का अंदाजा लगाकर उससे बड़े संजीदा अंदाज में पूछा, त्रिलोचन, तुम क्या सोच रहे हो? त्रिलोचन को उस वक्त किसी हमदर्द की जरूरत थी, ख्वाह वो मोजेल ही क्यों ना हो। चुनाचे उसने उसको सारा माजरा सुना दिया। मोजेल हंसी, तुम अव्वल दर्जे के इडियट हो। जाओ उसको ले आओ, ऐसी क्या मुश्किल है? मुश्किल? मोजेल, तुम इस मामले की नजाकत को कभी नहीं समझ सकती। किसी भी मामले की नजाकत। तुम एक लाउबाली किस्म की लड़की हो। यही वजह है कि तुम्हारे और मेरे ताल्लुकात कायम नहीं रह सके, जिसका मुझे सारी उम्र अफसोस रहेगा। मोजेल ने जोर से अपनी खड़ाओं पानी के नल के साथ मारी। अफसोस? सिली इडियट, तुम ये सोचो कि तुम्हारी उस क्या नाम है उसका, उस मोहल्ले से बचा कर लाना कैसे है। तुम बैठ गए हो ताल्लुकात का रोना रोने। तुम्हारे मेरे ताल्लुकात कभी कायम नहीं रह सकते थे। तुम एक सिली किस्म के आदमी हो और बहुत डरपोक। मुझे निडर मर्द चाहिए। लेकिन छोड़ो इन बातों को, चलो आओ तुम्हारी उस कौर को ले आए। उसने त्रिलोचन का बाजू पकड़ लिया। त्रिलोचन ने घबराहट में उससे पूछा, कहां से? वहीं से जहां वो है। मैं उस मोहल्ले की एक एक ईंट को जानती हूँ, चलो आओ मेरे साथ। मगर सुनो तो, कर्फ्यू है। मोजेल के लिए नहीं, चलो आओ। वो त्रिलोचन को बाजू से पकड़कर खींचती उस दरवाजे तक ले गई थी जो नीचे सीढ़ियों की तरफ खुलता था। दरवाजा खोलकर वो उतरने वाली थी कि रुक गई और त्रिलोचन की दाढ़ी की तरफ देखने लगी। त्रिलोचन ने पूछा, क्या बात है? मोजेल ने कहा, यह तुम्हारी दाढ़ी, लेकिन खैर ठीक है, इतनी बड़ी नहीं है। नंगे सर चलोगे तो कोई नहीं समझेगा कि तुम सिख हो। नंगे सर? त्रिलोचन ने किसी कदर बौखला कर कहा, मैं नंगे सर नहीं जाऊंगा। मोजेल ने बड़े मासूम अंदाज में पूछा, क्यों? त्रिलोचन ने अपने बालों की एक लट ठीक की। तुम समझती नहीं हो, मेरा वहां पगड़ी के बगैर जाना ठीक नहीं। क्यों ठीक नहीं? तुम समझती क्यों नहीं हो कि उसने मुझे अभी तक नंगे सर नहीं देखा। वो यही समझती है कि मेरे केस हैं। मैं उस पर यह राज अफशा नहीं करना चाहता। मोजेल ने जोर से अपनी खड़ाऊं दरवाजे की दहलीज पर मारी। तुम वाकई अव्वल दर्जे के इडियट हो, गधे कहीं के। उसकी जान का सवाल है। क्या नाम है तुम्हारी उस कौर का जिससे तुम मोहब्बत करते हो? त्रिलोचन ने उसे समझाने की कोशिश की, मोजेल, वो बड़ी मजहबी किस्म की लड़की है। अगर उसने मुझे नंगे सर देख लिया तो वो मुझसे नफरत करने लगेगी। मोजेल चिढ़ गई, ओ तुम्हारी मोहब्बत। मैं पूछती हूँ, क्या सारे सिख तुम्हारी तरह के बेवकूफ होते हैं? उसकी जान को खतरा है और तुम कहते हो कि पगड़ी जरूर पहनोगे, और शायद वो अपना अंडरवेयर भी जो नेकर से मिलता जुलता है। त्रिलोचन ने कहा, वो तो मैं हर वक्त पहने होता हूँ। बहुत अच्छा करते हो, मगर अब तुम ये सोचो कि मामला उस मोहल्ले का है जहां मियाँ भाई ही मियाँ भाई रहते हैं, और वो भी बड़े बड़े दादा और बड़े बड़े मवाली। तुम पगड़ी पहनकर गए तो वहीं जिबा कर दिए जाओगे। त्रिलोचन ने मुख्तसर सा जवाब दिया, मुझे इसकी परवाह नहीं। अगर मैं तुम्हारे साथ वहां जाऊंगा तो पगड़ी पहनकर जाऊंगा,
میں اپنی محبت خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ موزیل جھنجلا گئی۔ اس زور سے اس نے پیچو تاپ کھائے کہ اس کی چھاتیاں آپس میں بھیڑ بھیڑ گئیں۔ گدھے، تمہاری محبت ہی کہاں رہے گی جب تم نہ ہوگے؟ تمہاری وہ کیا نام ہے اس بھڑوی کا، جب وہ بھی نہ رہے گی، اس کا خاندان تک نہ رہے گا۔ خدا کی قسم تم سکھ ہو، اور بڑے ہی ایڈیٹ سکھ ہو۔ ترلوچن بھننا گیا۔ بکواس نہ کرو۔ موزیل زور سے ہنسی۔ مہین مہین بالوں کے غبار سے اٹی ہوئی باہیں اس نے ترلوچن کے گلے میں ڈال دی اور تھوڑا سا جھول کر کہا، ڈارلنگ چلو، جیسے تمہاری مرضی، جاؤ پگڑی پہناؤ، میں نیچے بازار میں کھڑی ہوں۔ یہ کہہ کر وہ نیچے جانے لگی۔ ترلوچن نے اسے روکا۔ تم کپڑے نہیں پہنو گی؟ موزیل نے اپنے سر کو جھٹکا دیا۔ نہیں، چلے گا اسی طرح۔ یہ کہہ کر وہ کھٹ کھٹ کرتی نیچے اتر گئی۔ ترلوچن نچلی منزل کی سیڑھیوں پر بھی اس کی کھڑاؤں کی چوبی آواز سنتا رہا۔ پھر اس نے اپنے لمبے بال انگلیوں سے پیچھے کی طرف سمیٹے اور نیچے اتر کر اپنے فلیٹ میں چلا گیا۔ جلدی جلدی اس نے کپڑے تبدیل کیے۔ پگڑی بندھی بندھائی رکھی تھی، اسے اچھی طرح سر پر جمایا اور فلیٹ کا دروازہ مقفل کر کے نیچے اتر گیا۔ باہر فٹ پاتھ پر موزیل اپنی تگڑی ٹانگیں چوڑی کیے سگریٹ پی رہی تھی، بالکل مردانہ انداز میں۔ جب ترلوچن اس کے نزدیک پہنچا تو اس نے شرارت کے طور پر منہ بھر کے دھواں اس کے چہرے پر دے مارا۔ ترلوچن نے غصے میں کہا، تم بہت ذلیل ہو۔ موزیل مسکرائی، یہ تم نے کوئی نئی بات نہیں کہی، اس سے پہلے اور کئی مجھے ذلیل کہہ چکے ہیں۔ پھر اس نے ترلوچن کی پگڑی کی طرف دیکھا۔ یہ پگڑی تم نے واقعی بہت اچھی طرح باندھی ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے تمہارے کیس ہیں۔ بازار بالکل سنسان تھا، ایک صرف ہوا چل رہی تھی، اور وہ بھی بہت دھیرے دھیرے، جیسے کرفیو سے خوف زدہ ہے۔ بتیاں روشن تھیں مگر ان کی روشنی بیمار سی معلوم ہوتی تھی۔ عام طور پر اس وقت ٹرامیں چلنی شروع ہو جاتی تھی اور لوگوں کی آمد و رفت بھی جاری ہو جاتی تھی۔ اچھی خاصی گہما گہمی ہوتی تھی، پر اب ایسا معلوم ہوتا تھا کہ سڑک پر کوئی انسان گزرا ہے نہ گزرے گا۔ موزیل آگے آگے تھی۔ فٹ پاتھ کے پتھروں پر اس کی کھڑاؤں کھٹ کھٹ کر رہی تھی۔ یہ آواز اس خاموش فضا میں ایک بہت بڑا شور تھی۔ ترلوچن دل ہی دل میں موزیل کو برا بھلا کہہ رہا تھا کہ 2 منٹ میں اور کچھ نہیں تو اپنی واہیات کھڑاؤں ہی اتار کر کوئی دوسری چیز پہن سکتی تھی۔ اس نے چاہا کہ موزیل سے کہے، کھڑاؤں اتار دو اور ننگے پاؤں چلو، مگر اس کو یقین تھا کہ وہ کبھی نہیں مانے گی، اس لیے خاموش رہا۔ ترلوچن سخت خوف زدہ تھا، کوئی پتا کھڑکتا تو اس کا دل دھک سے رہ جاتا، مگر موزیل بالکل بے خوف چلی جا رہی تھی، سگریٹ کا دھواں اڑاتی، جیسے وہ بڑی بے فکری سے چہل قدمی کر رہی ہے۔ چوک میں پہنچے تو پولیس مین کی آواز گرجی، اے، کدھر جا رہا ہے؟ ترلوچن سہم گیا۔ موزیل آگے بڑھی اور پولیس مین کے پاس پہنچ گئی اور بالوں کو ایک خفیف سا جھٹکا دے کر کہا، اوہ تم، ہم کو پہچانا نہیں تم نے، موزیل؟ پھر اس نے ایک گلی کی طرف اشارہ کیا، ادھر اس باجو، ہمارا بہن رہتا ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، ڈاکٹر لے کر جا رہا ہے۔ سپاہی اسے پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس نے خدا معلوم کہاں سے سگریٹ کی ڈبیاں نکالی اور ایک سگریٹ نکال کر اس کو دیا، لو پیو۔ سپاہی نے سگریٹ لے لیا۔ موزیل نے اپنے منہ سے سلگا ہوا سگریٹ نکالا اور اس سے کہا، ہیئر از لائٹ۔ سپاہی نے سگریٹ کا کش لیا۔ موزیل نے داہنی آنکھ اس کو اور بائیں آنکھ ترلوچن کو ماری اور کھٹ کھٹ کرتی اس گلی کی طرف چل دی جس میں سے گزر کر انہیں محلے جانا تھا۔ ترلوچن خاموش تھا، مگر وہ محسوس کر رہا تھا کہ موزیل کرفیو کی خلاف ورزی کر کے ایک عجیب و غریب قسم کی مسرت محسوس کر رہی ہے۔ خطروں سے کھیلنا اسے پسند تھا۔ جب جوہو پر اس کے ساتھ جاتی تھی تو اس کے لیے ایک مصیبت بن جاتی تھی۔ سمندر کی پیل تن لہروں سے ٹکراتی، بھیڑتی، وہ دور تک نکل جاتی تھی اور اس کو ہمیشہ اس بات کا دھڑکا رہتا تھا کہ وہ کہیں ڈوب نہ جائے۔ جب واپس آتی تو اس کا جسم سیپیوں اور زخموں سے بھرا ہوتا تھا، مگر اسے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی۔ موزیل آگے آگے تھی، ترلوچن اس کے پیچھے پیچھے، ڈر ڈر کے ادھر ادھر دیکھتا رہتا تھا کہ اس کی بغل سے کوئی چھری مار نمودار نہ ہو جائے۔ موزیل رک گئی۔ جب ترلوچن پاس آیا تو اس نے اسے سمجھانے کے انداز میں کہا، ترلوچن ڈیئر، اس طرح ڈرنا اچھا نہیں، تم ڈرو گے تو ضرور کچھ نہ کچھ ہو کے رہے گا، سچ کہتی ہوں، یہ میری آزمائی ہوئی بات ہے۔ ترلوچن خاموش رہا۔ جب وہ گلی طے کر کے دوسری گلی میں پہنچے جو اس محلے کی طرف نکلتی تھی جس میں کرپال کور رہتی تھی تو موزیل چلتے چلتے ایک دم رک گئی۔ کچھ فاصلے پر بڑے اطمینان سے ایک مارواڑی کی دکان لوٹی جا رہی تھی۔ ایک لہجے کے لیے اس نے معاملے کا جائزہ لیا اور ترلوچن سے کہا، کوئی بات نہیں، چلو آؤ۔ دونوں چلنے لگے۔ ایک آدمی جو سر پر بہت بڑی پرات اٹھائے چلا جا رہا تھا ترلوچن سے ٹکرا گیا، پرات گر گئی۔ اس آدمی نے غور سے ترلوچن کی طرف دیکھا، صاف معلوم ہوتا تھا کہ وہ سکھ ہے۔ اس آدمی نے جلدی سے اپنے نیفے میں ہاتھ ڈالا کہ موزیل آ گئی۔
لڑکھڑاتی ہوئی جیسے نشے میں چور ہے۔ اس نے زور سے اس آدمی کو دھکا دیا اور مخمول لہجے میں کہا، اے کیا کرتا ہے؟ اپنے بھائی کو مارتا ہے؟ ہم اس سے شادی بنانے کو مانگتا ہے۔ پھر وہ ترلوچن سے مخاطب ہوئی، کریم اٹھاؤ یہ پرات اور رکھ دو اس کے سر پر۔ اس آدمی نے نیفے میں سے ہاتھ نکال لیا اور شہوانی آنکھوں سے موزیل کی طرف دیکھا، پھر آگے بڑھ کر اپنی کوہنی سے اس کی چھاتیوں میں ایک ٹہوکا دیا، ایش کر سالی ایش کر۔ پھر اس نے پرات اٹھائی اور یہ جا وہ جا۔ ترلوچن بڑبڑایا، کیسی ذلیل حرکت کی ہے حرام زادے نے۔ موزیل نے اپنی چھاتیوں پر ہاتھ پھیرا، کوئی ذلیل حرکت نہیں، سب چلتا ہے، آؤ۔ اور وہ تیز تیز چلنے لگی۔ ترلوچن نے بھی قدم تیز کر دیے۔ یہ گلی طے کر کے دونوں اس محلے میں پہنچ گئے جہاں کرپال کور رہتی تھی۔ موزیل نے پوچھا، کس گلی میں جانا ہے؟ ترلوچن نے آہستہ سے کہا، تیسری گلی میں، نکڑ والی بلڈنگ۔ موزیل نے اس طرف چلنا شروع کر دیا۔ یہ راستہ بالکل خاموش تھا، آس پاس اتنی گنجان آبادی تھی مگر کسی بچے تک کے رونے کی آواز نہیں سنائی دیتی تھی۔ جب وہ اس گلی کے قریب پہنچے تو کچھ گڑبڑ دکھائی دی۔ ایک آدمی اس کنارے والی بلڈنگ سے نکلا اور دوسرے کنارے والی بلڈنگ میں گھس گیا۔ اس بلڈنگ سے تھوڑی دیر کے بعد تین آدمی نکلے۔ فٹ پاتھ پر انہوں نے ادھر ادھر دیکھا اور بڑی پھرتی سے دوسری بلڈنگ میں چلے گئے۔ موزیل ٹھٹک گئی تھی۔ اس نے ترلوچن کو اشارہ کیا کہ اندھیرے میں ہو جائے۔ پھر اس نے ہولے سے کہا، ترلوچن ڈیئر، یہ پگڑی اتار دو۔ ترلوچن نے جواب دیا، میں یہ کسی صورت میں بھی نہیں اتار سکتا۔ موزیل جھنجلا گئی، تمہاری مرضی، لیکن تم دیکھتے نہیں سامنے کیا ہو رہا ہے؟ سامنے جو کچھ ہو رہا تھا دونوں کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ صاف گڑبڑ ہو رہی تھی اور بڑی پراسرار قسم کی۔ دائیں ہاتھ کی بلڈنگ سے جب دو آدمی اپنی پیٹھ پر بوریاں اٹھائے نکلے تو موزیل ساری کی ساری کانپ گئی۔ ان میں سے کچھ گاڑھی گاڑھی سیال سی چیز ٹپک رہی تھی۔ موزیل اپنے ہونٹ کاٹنے لگی۔ غالباً وہ سوچ رہی تھی، جب یہ دونوں آدمی گلی کے دوسرے سرے پر پہنچ کر غائب ہو گئے تو اس نے ترلوچن سے کہا، دیکھو ایسا کرو، میں بھاگ کر نکڑ والی بلڈنگ میں جاتی ہوں، تم میرے پیچھے آنا، بڑی تیزی سے، جیسے تم میرا پیچھا کر رہے ہو، سمجھے؟ مگر یہ سب ایک دم جلدی جلدی میں ہو۔ موزیل نے ترلوچن کے جواب کا انتظار نہ کیا اور نکڑ والی بلڈنگ کی طرف کھڑاؤں کھٹکھٹاتی بڑی تیزی سے بھاگی۔ ترلوچن بھی اس کے پیچھے دوڑا۔ چند لمحوں میں وہ بلڈنگ کے اندر تھے، سیڑھیوں کے پاس۔ ترلوچن ہانپ رہا تھا مگر موزیل بالکل ٹھیک ٹھاک تھی۔ اس نے ترلوچن سے پوچھا، کون سا مالا؟ ترلوچن نے اپنے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری، دوسرا۔ چلو، یہ کہہ کر وہ کھٹ کھٹ سیڑھیاں چڑھنے لگے۔ ترلوچن اس کے پیچھے ہو لیا۔ زینوں پر خون کے بڑے بڑے دھبے پڑے تھے، ان کو دیکھ دیکھ کر اس کا خون خشک ہو رہا تھا۔ دوسرے مالے پر پہنچے تو کوریڈور میں کچھ دور جا کر ترلوچن نے ہلکے سے ایک دروازے پر دستک دی۔ موزیل دور سیڑھیوں کے پاس کھڑی رہی۔ ترلوچن نے ایک بار پھر دستک دی اور دروازے کے ساتھ منہ لگا کر آواز دی، مہنگا سنگھ جی، مہنگا سنگھ جی۔ اندر سے مہین سی آواز آئی، کون؟ ترلوچن۔ دروازہ دھیرے سے کھلا۔ ترلوچن نے موزیل کو اشارہ کیا، وہ لپک کر آئی، دونوں اندر داخل ہوئے۔ موزیل نے اپنی بغل میں ایک دبلی پتلی لڑکی کو دیکھا جو بے حد سہمی ہوئی تھی۔ موزیل نے اس کو ایک لہجے کے لیے غور سے دیکھا، پتلے پتلے نقش تھے، ناک بہت ہی پیاری تھی مگر زکام میں مبتلا۔ موزیل نے اس کو اپنے چوڑے چکلے سینے کے ساتھ لگا لیا اور اپنے ڈھیلے ڈھالے کرتے کا دامن اٹھا کر اس کی ناک پونچھی۔ ترلوچن سرخ ہو گیا۔ موزیل نے کرپال کور سے بڑے پیار کے ساتھ کہا، ڈرو نہیں، ترلوچن تمہیں لینے آیا ہے۔ کرپال کور نے ترلوچن کی طرف اپنی سہمی ہوئی آنکھوں سے دیکھا اور موزیل سے الگ ہو گئی۔ ترلوچن نے اس سے کہا، سردار صاحب سے کہو کہ جلدی تیار ہو جائیں اور اپنی ماتا جی سے بھی، لیکن جلدی کرو۔ اتنے میں اوپر کی منزل پر بلند آوازیں آنے لگی، جیسے کوئی چیخ چلا رہا ہے اور دھینگا مشتی ہو رہی ہے۔ کرپال کور کے حلق سے دبی دبی چیخ بلند ہوئی، اسے پکڑ لیا انہوں نے۔ ترلوچن نے پوچھا، کسے؟ کرپال کور جواب دینے ہی والی تھی کہ موزیل نے اس کو بازو سے پکڑا اور گھسیٹ کر ایک کونے میں لے گئی۔ پکڑ لیا تو اچھا ہوا، تم یہ کپڑے اتارو۔ کرپال کور ابھی کچھ سوچنے بھی نہ پائی تھی کہ موزیل نے آنن فانن اس کی قمیص اتار کر ایک طرف رکھ دی۔ کرپال کور نے اپنی باہوں میں اپنے ننگے جسم کو چھپا لیا اور سخت وحشت زدہ ہو گئی۔ ترلوچن نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ موزیل نے اپنا ڈھیلا ڈھالا کرتا اتارا اور اس کو پہنا دیا، خود وہ ننگ دھڑنگ تھی۔ جلدی جلدی اس نے کرپال کور کا اظہار بند ڈھیلا کیا اور اس کی شلوار اتار کر ترلوچن سے کہنے لگی، جاؤ اسے لے جاؤ، لیکن ٹھہرو۔ یہ کہہ کر اس نے کرپال کور کے بال کھول دیے اور اس سے کہا، جاؤ جلدی نکل جاؤ۔ ترلوچن نے اس سے کہا، آؤ، مگر فوراً ہی رک گیا۔ پلٹ کر اس نے موزیل کی طرف دیکھا جو دھوئے دیدے کی طرح ننگی کھڑی تھی۔ اس کی باہوں پر مہین مہین بال سردی کے باعث جاگے ہوئے تھے۔
تم جاتے کیوں نہیں ہو؟ موزیل کے لہجے میں چڑچڑاپن تھا۔ ترلوچن نے آہستہ سے کہا، اس کے ماں باپ بھی تو ہیں، جہنم میں جائیں وہ، تم اسے لے جاؤ، اور تم؟ میں آ جاؤں گی۔ ایک دم اوپر کی منزل سے کئی آدمی دھڑا دھڑ نیچے اترنے لگے۔ دروازے کے پاس آ کر انہوں نے اسے کوٹنا شروع کر دیا، جیسے وہ اسے توڑ ہی ڈالیں گے۔ کرپال کور کی اندھی ماں اور اس کا مفلوج باپ دوسرے کمرے میں پڑے کراہ رہے تھے۔ موزیل نے کچھ سوچا اور بالوں کو خفیف سا جھٹکا دے کر اس نے ترلوچن سے کہا، سنو، اب صرف ایک ہی ترکیب سمجھ میں آتی ہے، میں دروازہ کھولتی ہوں۔ کرپال کور کے خشک حلق سے چیخ نکلتی نکلتی دب گئی۔ دروازہ؟ موزیل ترلوچن سے مخاطب رہی، میں دروازہ کھول کر باہر نکلتی ہوں، تم میرے پیچھے بھاگنا، میں اوپر چڑھ جاؤں گی، تم بھی اوپر چلے آنا۔ یہ لوگ جو دروازہ توڑ رہے ہیں سب کچھ بھول جائیں گے اور ہمارے پیچھے چلے آئیں گے۔ ترلوچن نے پھر پوچھا، پھر؟ موزیل نے کہا، یہ تمہاری کیا نام ہے اس کا، موقع پا کر نکل جائے، اس لباس میں سے کوئی کچھ نہ کہے گا۔ ترلوچن نے جلدی جلدی کرپال کور کو ساری بات سمجھا دی۔ موزیل زور سے چلائی، دروازہ کھولا اور دھڑام سے باہر کے لوگوں پر گری۔ سب بوکھلا گئے۔ اٹھ کر اس نے اوپر کی سیڑھیوں کا رخ کیا۔ ترلوچن اس کے پیچھے بھاگا، سب ایک طرف ہٹ گئے۔ موزیل اندھا دھند سیڑھیاں چڑھ رہی تھی، کھڑاؤں اس کے پیروں میں تھی۔ وہ لوگ جو دروازہ توڑنے کی کوشش کر رہے تھے سنبھل کر ان کے تعاقب میں دوڑے۔ موزیل کا پاؤں پھسلا، اوپر کے زینے سے وہ کچھ اس طرح لڑکی کہ ہر پتھریلے زینے کے ساتھ ٹکراتی، لوہے کے جنگلے کے ساتھ الجھتی وہ نیچے آ رہی، پتھریلے فرش پر۔ ترلوچن ایک دم نیچے اترا، جھک کر اس نے دیکھا تو اس کی ناک سے خون بہہ رہا تھا، منہ سے خون بہہ رہا تھا، کانوں کے رستے بھی خون نکل رہا تھا۔ وہ جو دروازہ توڑنے آئے تھے ارد گرد جمع ہو گئے، کسی نے بھی نہ پوچھا کیا ہوا ہے، سب خاموش تھے اور موزیل کے ننگے اور گورے جسم کو دیکھ رہے تھے جس پر جا بجا خراشیں پڑی تھی۔ ترلوچن نے اس کا بازو ہلایا اور آواز دی، موزیل، موزیل۔ موزیل نے اپنی بڑی بڑی یہودی آنکھیں کھولی جو لال بوٹی ہو رہی تھی اور مسکرائی۔ ترلوچن نے اپنی پگڑی اتاری اور کھول کر اس کا ننگا جسم ڈھک دیا۔ موزیل پھر مسکرائی اور آنکھ مار کر اس نے ترلوچن سے منہ میں خون کے بلبلے اڑاتے ہوئے کہا، جاؤ دیکھو میرا انڈر ویئر وہاں ہے کہ نہیں، میرا مطلب ہے وہ۔ ترلوچن اس کا مطلب سمجھ گیا مگر اس نے اٹھنا نہ چاہا۔ اس پر موزیل نے غصے میں کہا، تم سچ مچ سیکھو، جاؤ دیکھ کر آؤ۔ ترلوچن اٹھ کر کرپال کور کے فلیٹ کی طرف چلا گیا۔ موزیل نے اپنی دھندلی آنکھوں سے آس پاس کھڑے مردوں کی طرف دیکھا اور کہا، یہ میاں بھائی ہے لیکن بہت دادا قسم کا، میں اسے سکھ کہا کرتی ہوں۔ ترلوچن واپس آ گیا، اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں موزیل کو بتا دیا کہ کرپال کور جا چکی ہے۔ موزیل نے اطمینان کا سانس لیا، لیکن ایسا کرنے سے بہت سا خون اس کے منہ سے بہہ نکلا۔ اوہ ڈیم اٹ! یہ کہہ کر اس نے اپنی مہین مہین بالوں سے اٹی ہوئی کلائی سے اپنا منہ پوچھا اور ترلوچن سے مخاطب ہوئی، آل رائٹ ڈارلنگ، بائے بائے۔ ترلوچن نے کچھ کہنا چاہا مگر لفظ اس کے حلق میں اٹک گئے۔ موزیل نے اپنے بدن پر سے ترلوچن کی پگڑی ہٹائی، لے جاؤ اس کو، اپنے اس مذہب کو، اور اس کا بازو اس کی مضبوط چھاتیوں پر بے حس ہو کر گر پڑا۔